عدل سے زیادہ اللہ تعالی رحمت کی بنیاد پر فیصلے کرے گا. اہل ایمان اللہ کی رحمت کی بنیاد پر جنت میں داخل ہوتے ہیں. کوئی آدمی اپنی صلاحیت کے بل بوتے پر جنت میں داخل نہیں ہوتا, اللہ کی رحمت کی بنیاد پر جاتا ہے. انسان صرف اپنی سانسوں کا ہی حساب نہیں دے سکتا. ہم نے کتنی عبادات کر رکھی ہوں گی, اس کے مقابلے میں آپ اپنی سانسوں کو دیکھ لیجیے. اللہ کی ساری نعمتوں کو چھوڑ کر صرف اس ایک سانس کی نعمت کو دیکھ لیں کہ کتنی بڑی نعمت ہے. جن کا سانس رک رک کر آتا ہے, کرونا کے دنوں میں آپ نے دیکھا کہ جو سانس کھینچ کر لیتے ہیں, تکلیف کے ساتھ لیتے ہیں, تو وہ کتنی تکلیف کا شکار ہوتے ہیں. اور جو شخص عافیت میں ہوتا ہے اس کا سانس چلتا رہتا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا. تو ایک سانس کا حساب نہیں دے سکتا تو باقی نعمتوں کا حساب کیا دے گا. تو جو بھی جنت میں جائے گا اللہ کی رحمت سے جائے گا. ہاں, اللہ کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہوگی اس کے اعمال کی وجہ سے, کہ اس نے کیسے اعمال کیے تھے.